ٹیم پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی، تین ملزمان گرفتار، بھاری مقدار میں چرس برآمد کر لی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف اوکاڑہ منظور احمد شاہین سے۔ جی منظور احمد، اجرا شاہ مقیم پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائی، بھاری مقدار میں چرس برآمد۔ اوکاڑہ کے نوائی علاقہ اجرا شاہ مقیم ڈی پی او عمر سعید ملک کی ہدایت کے مطابق پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کریکٹون جاری۔ پولیس نے مختلف مقامات پر چھاپے مار کر تین منشیات فروش نسیم بی بی، بابر شریف اور علی حسن کو گرفتار کرا لیا۔ ملزم کے قبضے سے بھاری مقدار میں چرس برآمد کر لی گئی۔ اس حوالے سے ڈی ایس پی دیپالپور سلکر عابد حسین ظفر کا کہنا کہ منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ نوجوان نسل کو تباہی کے دانے پر پہنچانے والے ایسے عناصر کے خلاف بلا تفریق کاروائیاں جاری رہیں گی۔ منظور احمد شاہین، ڈسٹرکٹ بیورو چیف، 29 نیوز، اوکاڑہ، حجرہ شاہ مکی۔ منظور احمد، آپ کا شکریہ۔